ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. جالیاں دیکھوں کے دیواروں در باب حرم جالیاں دیکھوں کے دیواروں در باب حرم اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ ماشاءاللہ بہت خوب ایسی کوشش کرتے جائیے انشاءاللہ آپ کی آواز میں اللہ تعالیٰ نکھار پیدا کرے گا. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے کہ آپ کی آواز میں مٹھاس پیدا فرمائے, آپ کو نعت شریف سنانے کے ساتھ کرے. جزاک اللہ. دیکھتے اور ایک کال ہمارے ساتھ شامل ہے, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غالباً لائن ڈراپ ہو چکی ہے. ناظرین سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس نمبر پہ جو اسکرین پہ آپ کے نظر آ رہا ہے اس نمبر پہ کال کر کے ہمیں نعت پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. 9492034678 یہ ہمارا ایچ ایم او چینل ایپ کا فون نمبر ہے, اس پر کال کر کے آپ اس لائیو پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. آؤ نعت سیکھے وتھ سید غوث قادری سفیانی کے ساتھ. دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ شامل ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں مصطفیٰ نگر سے بات کر رہی ہوں. جی جی مصطفیٰ نگر سے. جی سنائیے کون سی نعت سنانا چاہیں گے آپ؟ اسبی ربی. بسم اللہ سنائیے. اسبی ربی جل معافی چاہتے ہیں, ہم اس لائن کو ڈراپ کرنا پڑے گا کیونکہ ناظرین سے گزارش کی جاتی ہے کہ جب کبھی فون کیا جائے تو بڑا سرپرست کوئی وہاں پر موجود ہو اور بچوں کو یہ نہ کرنے دے, وہ اگر نہ سنانا چاہ رہے ہیں تو وہ نہ سنانے کے لیے ہی کال کرے. پھر سے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس پروگرام میں آؤ نعت سیکھے میں آپ شامل ہو سکتے ہیں اور اپنی من پسندیدہ نعت ہمیں سنانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا یہی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو ہمیشہ قائم و دائم عطا فرمائے. آئیے میں بھی چند اشعار پیش کرتا ہوں, دیکھتے ہیں تب تک کون کہاں سے شامل ہوتے ہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرا دل دیکھتے کون اور کہاں سے شامل ہوتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میرا نام ثنا ہے, میں مصطفیٰ نگر سے بات کر رہی ہوں. جی ثنا مصطفیٰ نگر سے پروگرام استقبال کیا جاتا ہے. جی فرمائیے. حجی ربی نعت پڑھنا چاہتی ہوں. بے شک بسم اللہ پڑھیے. حجی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله. سمت نبی وہ چل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گھر نبی بتلا گیا میں
شنکر بولا لا الہ الا اللہ حضرت ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولو میں یہ تم بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کلام پاک خدا دنیا عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ وہ جب لال حق سی ہے سرور جی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے دل میں کتنے اس پر سینے پہ رکھا پتھر لب پر پھر بھی زبان پر جاری تھا لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی شرک کو بھی درست کرتے تھے رب کے بندے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے بت کانے سر میرے نبی جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ بہت بہت شکریہ ثنا آپ نے مصطفیٰ نگر سے کال کیا ربی اس بات کا خیال رکھیے کہ جب کبھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ مدح سراخہ نہیں کریں تو بالکل ادب و احترام سے کریں نہ کہ اس میں ہنسنے کی کوشش کی جائے اللہ تعالیٰ آپ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہر بچے کو اچھی آواز میں ثنا خوانی کرنے کی توفیق عطا فرما اور بارگاہ مصطفیٰ میں سے تو آواز نہیں دیکھی جاتی مگر دل کی گہرائی کو دیکھی جاتی مگر لیکن حبیب کی شان بیان کر رہے ہیں جس طرح سے ہم قرآن کو بھی اچھے انداز سے پڑھتے ہیں ہمیں چاہیے کہ نعت کو بھی اچھے انداز سے پڑھے تاکہ سننے والوں کو اس میں سرور آئے مزہ آئے اور یہ بات پھر سے آپ کو اطلاع دی جاتی کہ ہر اتوار کو ہمارا یہ پروگرام بعد مغرب 7 بجے سے لے کے 8 بجے تک یہ پروگرام جاری ہوتا ہے آؤ نعت سیکھیں اس پروگرام میں اپنے نو نہالوں کو اس نمبر پہ دیے گئے اسکرین کے نمبر پر آپ کال کر کے اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں 9492034678 یہ ہمارا ایچ ایم او چینل ایپ کا نمبر ہے دیکھتے ہیں اور ایک کون کال کہاں سے شامل ہے دیکھتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون میں سید اکبر بول رہا ہوں سٹی کالج سے سید اکبر سٹی کالج سے جی اکبر صاحب کیا سنانا چاہیں گے آپ میں ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سنائیے بسم اللہ ہر وقت تصور مدینے کی گلی ہو ہر وقت تصور مدینے کی گلی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی اس کے بعد کا شعر یہ ہے وہ کیسے پڑھی پڑھی وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جانے جو کہ غلام مدنی ہو آقا
MashaAllah. اللہ سے گزارش ہے کہ آپ ایک ہی اشعار کو بار بار تکرار کر رہے تھے مگر ماشاءاللہ بہت ہی اچھے انداز میں آپ سنا رہے تھے. آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ اس کے دیگر اشعار بھی یاد کیے تاکہ آپ کو پڑھنے میں مزہ اور سننے والوں کو سننے میں مزہ ہو. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی آواز میں آپ سنانے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارے اس پروگرام کو قائم و دائم عطا فرمائے. انشاءاللہ ناظرین اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. انشاءاللہ پھر ہم شامل ہوں گے پروگرام میں اگلے اتوار کو. اس سے قبل ایک اور کال کو آخری کال کو ہم اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. جی میں ثنا فاطمہ بات کر رہی ہوں. جی ثنا فاطمہ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جی ہم انوار کی نعت پڑھنا چاہتے ہیں. پڑھیے پڑھیے بسم اللہ ارشاد. ہر طرف انوار کی برسات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے. رات جو گزری نبی کے ذکر میں رات جو گزری نبی کے ذکر میں دل سے بہتری ہے ہماری رات ہے دل سے بڑی کر ہم وہ ہماری رات ہے. آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے کیوں میں مانگوں جب تیرے کاشول میں کیوں میں مانگوں جب میرے کاشول میں نقش مار پاک کی خیرات ہے. آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے. والیے کانوں مکا کے ذکر سے واجد میں یہ ساری کائنات ہے. آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے. یوں تو گنبد ہے جہاں میں ہر جگہ گنبد ہے جہاں میں ہر جگہ گنبد قدرات تیری کیا بات ہے. آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے. آمد سرکار کی کیا بات ہے. کس قدر یہ حال خوش قسمت کو کس قدر یہ حال خوش قسمت تیری بخشش کا وسیلہ نعت ہے تیری بخش
بخشش کا وسیلہ نعت ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے ہر طرف انوار کی برسات ہے ہر طرف انوار کی برسات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے کیا بات ہے آمد سرکار کی کیا بات ہے شکریہ جزاک اللہ سارا فاطمہ ہمیں پروگرام میں شامل ہوئی تھی میں سارا فاطمہ کو کہوں گا کہ وہ کافی اچھی نا آواز میں نعت پڑھ رہے تھے مگر جلدی جلدی پڑھنے سے الفاظ کی تکرار ہو رہی تھی اور الفاظ کا استعمال غلط ہو جا رہا تھا اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ جبھی بھی نعت پڑھیں اطمینان سے پڑھیں آرام سے پڑھیں کہ نعت پڑھنے والے اور سننے والے دونوں کو مزہ آئے گا تو آپ اطمینان سے پڑھیے اچھے الفاظ ادا ہوں گے آپ کے الفاظ جو ہے سو وجد میں یہ ساری کائنات وہ سمجھنے نہیں آ رہا تھا اور دو تین الفاظ تھے انشاءاللہ آپ اطمینان سے پڑھیں گے تو آپ کو بھی انشاءاللہ اچھا لگے گا ناظرین آپ سے ہم اجازت مانگتے ہیں انشاءاللہ پھر آنے والے اتوار کو پھر سے ہم اس پروگرام کو لے کر آپ کے بیچ حاضر ہوں گے اجازت دیجیے آؤ ناسی کے پروگرام میں ہمیں اجازت دیجیے انشاءاللہ پھر آنے والے اتوار کو ہم اس پروگرام میں آپ کے ساتھ شامل ہوں گے جزاک اللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم